بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ ٹھیک ہو تو بھیا ٹھیک ہے۔ میں ہوں محمد عدنان گادا، تو سرے دے پہ میرا یوٹیوب چینل نوشہرہ ویلیج۔ آج الحمدللہ میں ہوں روانہ تھینا پہ حاجی سلمان نہیں اپنا دوسری ہوں دے بیٹے دے، آج دعوت ولیمہ دا نظام میں خوبصورت محول جے رہا ہو سی، میں اپنے دوست نے شیئر کرے سا میرے نال جڑے رہے ہوں، بہت بہت شکریہ۔ دعوت ولیمہ دا کام شروع ہے، بسم اللہ کی دی پہن ماشاء اللہ، دیکھیں شیخ دھوئے پہن پانی تتا کرتے ہیں، استاد سکندر گادا رہی آیا کھڑے، اے چولے لگ گئے ماشاءاللہ۔ تے حاجی سلیمان کو دیکھوں کتھا بیٹھے، حاجی سلیمان گوشت والے جہت بیٹھے۔ حاجی صاحب السلام علیکم، صحیح سلامت ہوں، اللہ خوش رکھی، خیر ہوئی، بسم اللہ تھے پی ماشاءاللہ میں ڈٹھے می، اللہ تیرے رزق اور مال برکت عطا فرماوے، صد کہیں سویر دے ٹائم دا، آمین۔ کیا حال ہے بھیا، ٹھیک ہو؟ صحیح طبیعت ٹھیک ہے، اللہ خوش رکھی۔ عمران بھائی ٹھیک ہو؟ اللہ خوش رکھے دا، اللہ سلامت رکھے ہمیشہ۔ ہوں چکا گوشت کا پروگرام ہے جی، سات دیگا گوشت ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ تیرے رزق کی برکت عطا فرماوے دا، آمین۔ چولہے لگ گئے ماشاء اللہ، کیا حال ہے سکندر، ٹھیک ہو دا؟ خیر ہو بھی، ہمت کی تھی پہ گودا، ہاں اللہ خوش رکھی۔ اے حاجی سلیمان دا بیٹا ہے، اللہ پاک کی بخش کے دیوے، صدقہ ہی سویر دے ٹائم دا، آمین یا رب العالمین۔ راجہ سلیمان ہے سی ماشاء اللہ، آج ہی دے خطرے دے انشاءاللہ حاجی صاحب تیاری کی تھی کھڑے ماشاء اللہ، حاجی عائشہ ریا نہیں بیٹھا، روان پائے ویندہ ہاں، روان پائے ویندہ ہاں، دیکھا جنہاں گوش جاں بندہ رو پٹی لازی ہے آمد روکنے علا روکنے علا کیا ہے یہ جاز ہے؟ دہی ہے، دہی ہے ہاں مار اے آجی کیا چاہیے ہو دیں؟ اللہ خوش رکھی، کیا رہے دکھنی؟ باجو خان ہاں؟ دیکھا رہے دکھنی؟ ہاں؟ او بھئیہ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ خوش رات کی میں گزری؟ شکر ہے، بہترین گزری ماشاء اللہ، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ سلامت رکھوے چاہا مگوئی پہ حاجی حاجی صاحب حاجی سلیمان بھائی جرے جرے کام سوید نہ کرنے کھڑنے چاہے ہونے دا ناشتہ ماشاءاللہ ایک دو ترہ چار پانچ پانچ دے گا لگن ایک گوشت ہو سی سات گوشت ہیں سی ماشاءاللہ اور باقی ترہ اے ہیں اے جیرے سامنے اے زرد آئے ماما کبو تھے گی تو ہاں ماشاءاللہ تیاری سی حسد دعوت ولی میں دی ماشاءاللہ سمان سارا آگے دیکھیں تیار تھی گنسی ماشاءاللہ اللہ قبول کرے والا دعا خیر دیا دو انشاءاللہ ٹھیک ہے سی او سی او سی او سی او مجھا لے مجھا حاجی کیا حال ہے سی ٹھیک ہو سلامت رہیں اللہ کرے خیر ہوئی نو کروں گو دا اللہ خوش رکھی دیکھ آن تو رکھیں دے پیو جیا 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 کچھ مہمان آئی گئے ماشاءاللہ یہ رکھوائی بیٹھیں پھر اندرو دیکھا چاہت رکھیں دیکھ رہے ہیں یہ روٹی لاتی ہے اور پلیٹ مگرہ ہی لاتے ہیں اتھا کچھ بندے بھی لے سن کچھ والا باروں ہی باسن انشاءاللہ عام تو رفت ہے سی مہمان دی ماشاءاللہ ارے ضروری ہے
مسات نا نا ماشاءاللہ کوئی گل کر ماما انسان ہے اگر تھیونا نہیں بڑلا یار کیا حال ہے ٹھیک ہو اللہ خوش رکھے اے مہمان آ گئے ماشاءاللہ بلے نے ویندن مہمان کو مول صاحب اندر تھے بہت سا آ گئے سی ماشاءاللہ گھوٹ حاجی سلمان بیٹا اپنا چاہ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ حاجی سلمان اپنے بیٹے کو چاہ ہے ماشاءاللہ مامو میں رو دیکھا مامو اوئے ٹوپی نہیں پہنا یا یہ ٹوپی پا یار اے لاتی ہے ماشاءاللہ چنگی لگسی یار لکھنا ہے مجاہد گور دے پٹھے بعد نہ سن لو اگے دعا خیر دیا دے پیو اے چو تے کرو پرسے پچھو تے پرسے پچھو تے کرو جو صحیح پیار دے کیا حال ہے ٹھیک ہو بھیا اللہ خوش رکھے الحمدللہ سلامت ہو ادا السلام علیکم محترم او بھائی جان میری گل اتھے بہ گئے نا نہیں تو لکھن کتے جی ہاں بس حاجی نصر اللہ صاحب انتظار ہے سی وہ آنے والا دعا خیر دیا دین بس والا دعوت والی میں چالو تھی سی انشاءاللہ السلام علیکم بھائی صاحب اللہ خوش رکھی سلامت رہو اللہ کرے اللہ خوش رکھے بچے ٹھیک ماشاءاللہ رات بھی حاضری دے گئے تمام مہربانی آ ملیر دیر لائی تھی یار دیر تھی یہ ملیر کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر تلے حال ہے طبیعت ٹھیک ہے ہوں اللہ تندرستی عطا فرماوے کیا حال ہے ادا ٹھیک ہے خیر تلائی اللہ خوش رکھے اور تے آوے سلام دعا نہیں بھی کرنا ٹھیک ہے حیاتی ہو بھی السلام علیکم بھائی صاحب بسم اللہ سلامت رہو اللہ کرے انشاءاللہ کتھے رہ گئے یار نظر نہیں آیا یہ تو ہی بتا میں دعا خیر دیا کہ الحمد للہ ہوں چالو تھی کہ بسم اللہ کریں پین نہ ٹھیک ہے بسم اللہ اللہ خوش چاند کیا حال ہے ٹھیک ہو اللہ تب ہمیشہ سلامت رکھے الحمدللہ یہ تو بیٹا ہے سی بیٹا سی
ماشاءاللہ اللہ پاک بخش دے یار عمران او اپنا دوست نہیں ہے تیرا ہاں عمران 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 ایسے نہیں آیا اللہ بھائی اچھا اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ پاک بخش دے یار جی آمین کھیل یار ماشاءاللہ آگے سے مہمان ماشاء اللہ پورے تین دن کیا پتا ٹو شفٹ لگے یار یہ پتا ہی کہ نہیں بسم اللہ ٹھیک ہے جی چالو ٹھیک ہے الحمد للہ دعوت ولیمہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو جی اللہ سلامت رکھی اللہ خوش رکھی الحمد للہ خیر ہو بھی کیا حال ہے فدا حسین جند آیاتی دی خیر ہو بھی جی ہاں مہربانی سے مہربانی چاول دے گی کھل گئے ماشاء اللہ سعید کیا حال ہے ٹھیک ہے اللہ خوش رکھے ملک ٹھیک ہے سعید نیاز مند اللہ خوش رکھے ان شاء اللہ لائف چلتی ہے اتر شاید ہندی رہتے ہیں ہمیں بھی شاید نہیں گیا یا جی جی زبردست ہے ڈھیر سارے لوگ لائف کریں واقعی واقعی ماشاء اللہ بہت چلتا پیسے زرد ہے پروں ٹھیک ہے
سارے مہمان کھڑے تھے بیٹھی ہو بیٹھی ہو کیا حال ہے سر ٹھیک ہو ٹھیک ہو سی اللہ خوش رکھے خیر ہو سلام نکاح جوان کی تھی ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ پاک بخش کی دے آمین آمین حاجی سلمان ماشاء اللہ بہت اچھا جوان ہے سی اللہ خوش رکھے کیا حال ہے بابو ٹھیک ہیں دعوت ولیم الحمد للہ موقع تے ہن سارے برا دوست اپنا وینے پن نیندر جمع کروے دے وینے پن سی ماشاء اللہ ہائے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سکلین کیا حال ہے اللہ خوش رکھی باقی سے سارے شہر کا سہرا ہے ماشاء اللہ ہاں سی ایڈو جوڑی ہے ماشاء اللہ کبوتریں دی اللہ خوش رکھنے کیا حال عمران ٹھیک ہے خیر تلائی جند حیاتی دی خیر ہوئی اللہ خوش رکھی پانی ہاں جی ہاں جی ہوں کنا کھا مڑے فمارا ماریا میرے کو کیا حال ہے ٹھیک ہے حیاتی ہو بھی ماما عبد الغفور ہونا پہ اللہ خوش رکھے
تو سر سبسکرائب کر کے دینا میرے کو بہت شکریہ انشاءاللہ ضرور ضرور اللہ خوش رکھے کیا حال ہے صاحب ٹھیک ہو اللہ پاک دے احسان ہے اللہ خوش رکھے کیا حال ہے حاج علی برا صاحب اللہ تے کوئی عزت عطا فرماوے یار اللہ خوش رکھے آمین مہربانی سی مہربانی سلامت رہو اللہ کرے کیا حال ہے شیرباز ٹھیک ہو اللہ خوش رکھے سلامت رہو اللہ کرے استاد سکندر غزر سنگت ہے یار وکیا ودی سنگت دے ناں تے ہاں واہ بھی واہ ماشاء واہ بھی واہ کیا حال ہے حافظ صاحب ٹھیک ہو ماشاء اللہ سلامت رہو اللہ کرے تھی جوان ان شاء اللہ بے شک مہربانی سی مہربانی آپ ایسی کہنا ہو سی ان شاء اللہ جی ہاں جی تھک پیا اسے صحیح ہے نہ ماشاء اللہ ٹھیک ہے خیر تلائی اللہ سلامت رکھے خیر ہو عرفان ٹھیک ہے والد صاحب ٹھیک ہے اللہ سلامت رکھے اللہ تک عام رہے بیا ٹھیک ہے شیرباز دادا اللہ خوش رکھے ہاں جی آئنک پا آئی یار کیا ہے پیچھے ہاں
سامان لدي تے ہن ویندے پئے کوڑا کام کران ہے تنگ تھیا ہوندا سکندر خان کیا چی ودی ماما دکھا لاں کیا چی ودی 10 بھائی تو سا کنا دیا جی اے کیا اے ویسے بخاخ ہے اچھا اچھا اوه هاي هون تیاری سی کیا جی اللہ پاک خیر خوش رنگ ہنوانی یار آمین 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 بے شک بے شک اے حاجی سلمان صاحب اپنا دوستی اللہ ہی کو سلامت رکھے ہی دا خوبصورت جرہا اپنے شادی دا دعوت ولی ماں خوبصورت ماحول خوبصورت نظارہ جرہا مطلب سامنے پیش کیتے میں ہون حاجی صاحب نے اجازت گھن تو انشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جناب